اختصار مسئلے سے اپنی گفتگو کا آغاز کرنا چاہتا ہوں. عجیب نور کا پیکر دکھائی دیتا ہے, عجیب نور کا پیکر دکھائی دیتا ہے, فلک کے چاند سے بہتر دکھائی دیتا ہے. عجیب نور کا پیکر دکھائی دیتا ہے, فلک کے چاند سے بہتر دکھائی دیتا ہے. خوشا نصیب کی لیلہ تیرا علی اکبر, خوشا نصیب کی لیلہ تیرا علی اکبر, امام کو پیغمبر دکھائی دیتا ہے. خوشا نصیب کی لیلہ تیرا علی اکبر, خوشا نصیب کی لیلہ تیرا علی اکبر, امام کو بھی پیغمبر دکھائی دیتا ہے. اور دخل اس میں نہ کچھ تقدیر نہ تقدیر کا ہے, دخل اس میں نہ کچھ تقدیر نہ تقدیر کا ہے, دبدبا اصل میں یہ عابد دلگیر کا ہے. دخل اس میں نہ کچھ تقدیر نہ تقدیر کا ہے, دبدبا اصل میں یہ عابد دلگیر کا ہے. بس اسی خوف سے ظالم نے بھائی بیڑی, ہم لاکھ بیمار سہی, خون تو شبیر کا ہے, لاکھ بیمار سہی, لاکھ بیمار سہی, خون تو شبیر کا ہے. صلوات بولے محمد والے محمد پر. لاکھ بیمار سہی, خون تو شبیر کا ہے. سب انبیاء رسول و پیغمبر وسیع امام, سب انبیاء رسول و پیغمبر وسیع امام ملنے گئے خدا سے وہ عرش مرین پر, ملنے گئے خدا سے وہ عرش مرین پر. آگے کربلا کے محمد کا معجزہ, آگے کربلا کے محمد کا معجزہ, شبیر نے خدا کو بلایا زمین پر. آگے کربلا کے محمد کا معجزہ, آگے کربلا کے محمد کا معجزہ, شبیر نے خدا کو بلایا زمین پر. الفاظ کے مالک میرا معیار بنا دے, الفاظ کے مالک میرا معیار بنا دے, مجھ کو میرے غازی کا وفادار بنا دے, مجھ کو میرے غازی کا وفادار بنا دے, اتنا دونوں بے صاحب کردار بنا دے, شبیر کے غمخار کا غمخار بنا دے, اتنا دونوں بے صاحب کردار بنا دے, شبیر کے غمخار کا غمخار بنا دے. اس ذکر کی نسبت سے مجھ پر یہ کرم ہو, ہاتھوں میں قلم ہو تو میرے سر پالم ہو, ہاتھوں میں کرم ہو تو میرے سر پالم ہو. دنیا میں نبی زادی کا احسان ہے عباس, ہر ایک اسلام کا ایمان ہے عباس, اور اپنے محمد کا نگہبان ہے عباس. حیدر کا پسر ہو کے بھی عمران ہے عباس, حیدر کا پسر ہو کے بھی عمران ہے عباس. معصوم ہے, مخدوم ہے, مولا ہے, ولی ہے, معصوم ہے, مخدوم ہے, مولا ہے, ولی ہے. یہ فاطمہ زہرا کی دعاؤں گالی ہے, یہ فاطمہ زہرا کی دعاؤں گالی ہے. عباس میں جو عین ہے وہ عین عزادار, عباس میں جو عین ہے وہ عین عزادار. تسمیہ میں بے ایک ہے عباس میں دو بار, اور ایک الف ہے جو ایمان کا اظہار. عباس میں ایک سین جو سرکار کی سالار, خالق نے اسے دین کا عکاس بنایا, جب پاس ملے ہر تو عباس بنایا, جب پانچ ملے حرف تو عباس بنایا. صلوات بولے محمد والے محمد پر.